والے سات ربیع الاول امام بارگاہ در بطول سلام اللہ علیہ ٹھیک 9 بجے مجلس اعضاء شروع ہو جائے گی پڑھنے والے 5 حضرات ہیں اور بعد از اختتام مجلس تابوت مبارک علام پاک اور جولا مبارک پر آمد ہوگا اور ماتمی سنتے معصومہ کونین کو کرسا پیش فرمائیں گی سات ربیع الاول یہ امجد حسین اور ان کی تمام انجمن یہ پروگرام کراتی ہیں سات ربیع الاول امام بارگاہ درے بطول ڈنڈوڑ آر ایس وہاں پہ یہ پروگرام ہوتا ہے مجلس اعضاء یہ ہوتی ہے اور جلوس پرامد ہوتے ہیں لنگر حسینی کا وسیع انتظام ہوتا ہے ان کی طرف سے یہ گزارش کی گئی ہے کہ تمام حضرات ٹھیک 9 بجے تشریف لے آئے تاکہ بر وقت مجلس اعضاء شروع ہو سکے اور ماتمی حضرت امام حسین علیہ السلام شبیہ برامد اور ماتم ہوگا باواز بلند صلاح کرنے جاتے ہیں طواف کعبہ کرتے ہیں ان کو 2 لائنوں کا کتاب میں پیش کر رہا ہوں یاد آ گیا ہے میں بے طواف کعبہ ذرا غور سے تو دیکھ میں بے طواف کعبہ ذرا غور سے تو دیکھ تختی خدا کے نام کی اور گھر علی کا ہے اب آپ کے سامنے زکریا علیہ بیت ملک سعید عباس گور کروڑ لال کی صاحب لیا بارگاہ امامت میں اپنے فضائل مسیح محمد والے محمد بیان فرمائے گے ان کے تشریف لانے سے پہلے باواز بلند نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ پانچ سوالا کنارا ہے دعا پرے حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن علیہ الصلوۃ والسلام صلوات علیہ و علی آبائی طاہرین فی حاضر ساعت و فی کل ساعت من ساعت لیل و نهار ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنه بالزکاة طوعا و تمتعه فیها طویلا برحمتک یا رحمین کریم اللہ عزت آل محمد واسطے امام برحق دے ظہور تاجیر آمین کریم اللہ حاضرین مجلس امام حسین علیہ السلام جتنے عزادار تشریف فرمائیں مالک انہاں دی نوکری ڈیوٹی قبول فرمائیں الہی آمین کریم مولا بانیہ نے فرش اعظم میرے محترم صاحبان دی سایہ محنت قبول فرمائیں عزت آل محمد صدقہ مرحومین دے درجات بلند فرمائیں کریم مولا اس اوکھے دور وچ اگر کوئی عزادار تنگ دست ہے تو روزی وچ وسعت عطا فرمائیں اگر کوئی مومن پریشان حال ہے پریشانیاں دور فرمائے اگر کوئی بیمار ہے مالک شفائے کامل و عاجل عطا کریم اللہ سبھی مومن و شرف قبولیت عطا اللہم اجل ولی کل فرج رسول صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد و جل فرج خیم آل محمد تمام دعائیں دی قبولیت دی خاطر بواز بلند صلوات یا رسول اللہ نعرہ حیدری
حضور لو حسینیت زندہ باد یزیدیت زندہ باد آل محمد دے ہر دور دے ہر دشمن تے لعنت بے شمار بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات پریشان حال مالک پریشانیاں دور فرما میرا ایمان ہے میرا عقیدہ ہے جیویں اللہ دی نماز نیت نال حسین دا ذکر بھی نیت ایک ہر بندہ نہیں سنتا ہر بندہ اتباع نہیں سنتا باندھا وہ بندے جنہ باہواں آل محمد نو اچھا لگتا چار سطر پڑھ کے میں تیرا مزاج چیک کرنا امام حسین علیہ السلام دا مدح خان مولا دے حوالے نال میں تھوڑا مہمان ایمان دے رشتے نال بھی میں تھوڑا مہمان چار سطر پڑھ کے تیرا مزاج چیک کرنا چاہنا درود زندہ ہے اپنا سلام زندہ ہے جڑا میرے نصیب بول سمجھو درود زندہ ہے اپنا سلام زندہ ہے خدا کے بعد محمد کا نام زندہ ہے اور کسی کا مردہ بھی نہیں ابھی باقی ہمیں فخر ہے ہمارا امام زندہ ہے کوشش کرو سارے صاحبان صلوات مل کے بواز بلند ماشاءاللہ آغاز امام دے فرمان تو کرنا چاہتا ہوں
جو کہ بہت بڑی مخدومہ دے مہربانی جی بہت بڑی مخدومہ بی بی دے نام نال اس بارگاہ دی بنیاد دے میرا دل چاہندا ہے جڑے بنیاد رکھ کے ٹر گئے انہاں دی روح بھی میرے ترازی ہوے پہلا جملہ امام دے فرمان دی صورت وچ میرا مزاج چیک کرنا چاہنا پھر میرے پنویں امام کول کسے بندے سوال کیتا مولا جڑا بندہ چاہندا ہے جو اس دنیا تے اس مالک اللہ دی مقرر کیتی زندگی تو نہیں مولا اس نو عمل کیڑا کرنا چاہیے 16 سفر کتنی داد دے سو کتنی دعا دے سو بھجن خیرات دیا مسکراہٹا امام باقر علیہ السلام دے چہرے دا طواف کیتا مولا فرمایا تم بھی سن قیامت تک میں باقر علوم دا پیغام پہنچائیں دارا میں جیڑا بندہ چاہندا ہے جو اللہ دی مقررہ کیتی زندگی تو زیادہ دیر اس دنیا تے زندہ رہے بس دو کم کرے یا ساڈی زیارات تے چلا جاوے یا ساڈے ذکر چلا جاوے اوکے
سوکھی گل تھوڑی اوکھی سن سو لیکن میں سوکھی گل اس ایک دا نام کیا کہ حسین دوسرے دا نام اشکبوس نجد بادشاہ دے دو بیٹے ایک دا نام کیا کہ حسین دوسرے دا نام اشکبوس میں محنت نال پڑھندا دیاں اس اشکبوس دے دو بیٹے ایک دا نام فضل ہے دوسرے دا نام فتح ہے جملہ کے ویکھنا جانا بھی بندہ حاضر کیڑا بیٹھے تے گھر کیڑا چلا گیا ہے فتح ہے اشکبوس دا بیٹا اے او فتح ہے جیڑا مدینے امیر کائنات علی دا سر گھنڑ گیا ہے امیر کائنات نے اس نو فتح تو کمبر بنا کے واپس بھیج چھوڑا یار گلا ممبر نو گھٹ پڑی ہے توجہ امیر کائنات نے کھیوڑیا لے اس نو کمبر بنا کے واپس بھیج چھوڑا اشکبوس بادشاہ اور کائکہوس دو دیرا جیڑا کائکہوس ہے اس تے دو بیٹے ایک دا نام فضل دوسرے دا نام فتح اشکبوس دی ایک بیٹی جنہ نام ہے میمونہ مہربانی خدا کرائے ہاں تھا متوجہ تھا چاچا مہربانی مشکور کھڑا میرے جملے نال تو کہو اشکبوس بادشاہ دی ایک بیٹی جس دا نام میمونہ ہے اشکبوس بادشاہ دی زوجہ دا نام ہے شورا شین عین ر الف حمزہ شورا جملہ تھوڑے ذہن وچ آ گیا نجد بادشاہ دے دو بیٹے کائکہوس اشکبوس کائکہوس دے دو بیٹے فضل اور فتح اشکبوس دی ایک بیٹی میمونہ والدہ دا نام شورا ہن پہلا جملہ معرفت فضا دا تیرے حوالے کرنا چاہنا حبش دی سرزمین اشکبوس بادشاہ دی حویلی شورا خاتون دی جھولی وچ ایک ایسی مقدس بی بی دا ظہور ہویا جنوں محمد دھی سدیا ہے کیا بات ہے جوانی نصیب ہوگی جنوں محمد مصطفیٰ نے دھی سدی ہے جنوں امیر کائنات نے بھیڑ سدی ہے جناب سیدہ نے مجھے لفظ حوالے کرنا جناب سیدہ نے بھیڑ سدی ہے امام حسن تے امام حسین ماس اور اگلی گلیاں جڑی ہیں نا لطف اللہ تے فضائل دی سنو جناب فضا تے میمونہ اجا نام ہے جناب میمونہ دی ولادت تھئی ہے اشکبوس بادشاہ ہتا ہے کوئی میری ایسی مقدر علی بچی میرے گھر وچ بابا جی آئی ہے کہ اتے جس ٹائم اس بچی دی ولادت ہوئی ہے میرے گھر دا ماحول روحانیت وچ بدل گیا سبحان اللہ یہ سبحان اللہ جڑا محنت پسند کرتے ہو میرے گھر دا ماحول روحانیت وچ بدل گیا بچہ اے اتے جیڑے میری شہید کم کئی سالاں تو رکے ہوئے ہیں اس بی بی دے آون نال او کم حل ہون لگ گئے سبحان اللہ جی تھوڑا مزاج ملائے اے اتے جیڑے مریض کئی سالاں تو میری شہی چ ہیں انہاں نوں شفا ملن لگ گئی سبحان اللہ اے اتے جیڑے پریشان بہت زیادہ ہیں او خوشحال ہون لگ گئے ہر دور وچ بادشاہ نے نجومی رکھے اس نجومیاں نوں بلایا نو نجومی سامنے آئے دیکھ کے نجومیوں جلدی دسو وجہ کیڑی ہے اس بی بی دا ظہور ہویا اس بی بی دی ولادت ہوئی تے میرے گھر دا ماحول روحانیت وچ بدل گیا جڑا بندہ لطف لے رہیا بھی محنت کر کے پڑھن دادیاں اس بادشاہ نے کیا کہ نجومی مینوں دسو کوئی خاص وجہ ہے انہاں نجومیاں دا جڑا بادشاہ ہی او ہٹ گیا او سگے نہیں دس سکدے بادشاہ کے کیوں نہیں وے دسیں دے اپنے نجومیاں نوں ویکھ کے آدے کی میں دساواں اے بھی بادشاہ ہے اس دی بیٹی بھی بادشاہ ہے میں جدا حساب کرے نا کسے گھر دی کلیزی نظر آدھی ہے خدا دا راستہ ہی تھوڑی دی محنت تے بولے کرو مہربانی جناب مہربانی مالک صاحب منظور تے درجات بنا تو میں کسے گھر دی کلیزی نظر آدھی ہے جدا بادشاہ نجومی نہیں دسے دے میں قبر حسین دی قسم میں 6-17 او پڑھنی ہے کوئی تساں ایک چھت نال داد لا دیوڑی ہے میں محنت کر کے پڑھن دا دیا نجومی نے صدا نہیں بادشاہ بے کہتے پریشان کیوں ہے اس کے جیڑا حساب میں کی تیرے گھر تینو دسے نا تا تو ہنے میں نو مراد چھوڑ دے بادشاہ کے مرے نا نہیں مگر میں تجھے سامنے ضرور وجہ کہہ رہی ہے اس کے پہلے تحریر نامہ لکھ دے جام دی امان لکھ دے جیڑا بندہ شروع تو سفر کر رہا ہے میں پوری تاریخ دا ورق پر دے دا پیا اس تحریر نامہ بھائی جان جام دی امان لکھ دیتی نو نجومی کٹھے ہو گئے جیڑا بندہ ساہلے نہ بیٹھا سر چاہے میرے والے پاسے دیکھے ادھر نجومیاں دا جیڑا سردار ہے بادشاہ تو ویکھ کے آتا ہے اگر
ਯਾਰ ਜਾਨ ਦੀ ਅਮਾਨ ਲਿਖ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਫਜ਼ਾਇਲ ਸੁਣਾਉਂ ਆਦਨ ਫਜ਼ਾਇਲ ਸੁਣਾ ਨੌਂ ਦੇ ਨੌਂ ਨਜੂਮੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮਾਰਫਤ ਤੇ ਦੁਆ ਕਰੇ ਨੌਂ ਦੇ ਨੌਂ ਨਜੂਮੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇ ਆਦਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਲਾਮਤ ਸੁਣ ਆਪ ਕੀ ਇਹ ਅਜ਼ੀਮ ਬੇਟੀ ਅਜ਼ੀਮ ਘਰ ਕੀ ਕਨੀਜ਼ ਹੋਗੀ ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਯਾਰ ਜਾਗੋ ਰਿਆਜ਼ ਮੌਲਾ ਜਾਗੋ ਰਿਆਜ਼ عظیم بیٹی عظیم گھر کی کنیز ہوگی بے کیا دن وفاتی یہ داستان بنے گی یہ اتنی اہل تمیز ہوگی وفاتی یہ داستان بنے گی یہ اتنی اہل تمیز ہوگی بے کیا دن خادمہ جن کی یہ بنے گی خادمہ جن کی یہ بنے گی یہ ان کو اتنی عزیز ہوگی حق بدی کھڑا چوتھی سطر تے مینو اجر چڑھائے سفر کرن دا خادمہ جن کی یہ بنے گی یہ ان کو اتنی عزیز ہوگی کہ ان کے صدقے خدا کے نزدیک یہ بڑی خاص چیز ہوگی صدقے خدا کے نزدیک یہ بڑی خاص چیز ہوگی بندے سال آمدے سال سولہ سفر تک تو سرداب دے دے رہو انہا دو سترہ دا وزن بہت زیادہ کھیوڑے آلو دیکھ کے آدن اس کی ایسی سلیقہ مندی خدا کو اتنی قبول ہوگی یہ کہلوائے گی ان سے اممہ کے جن کی اممہ بطول ہو فضا تو نال لایا میمونہ تو فضا
تے سامنے بیٹھے ہیں جناب سیدا پاک بتول دو بتول دا بابا بیٹھے آتا ہے روز جو آتی ہمیں میری ستی بھیڑ کوئی نہیں ظلم کی طرح سبتہ جڑانے کو روز جو آتی ہمیں میری ستی بھیڑ کوئی نہیں اے تیری بھیڑ آگئی جناب میمونہ آگئے خارج دروازے تو تحیر میرے بیٹھے آتا ہے جناب میمونہ آگئے جناب فضا بن کے دروازے تو تحیر کو اندروں حویلی تو تحیری جو ایک گل یاد رکھا ہے ایک جملہ ہے ہر جگہ پہ نہ پڑھتا خدا گواہ مار فتح لیزاد میرے سامنے بیٹھے مکالمہ ہے جناب فضا تو جناب جبریل دا ایک کوئی لازم پڑھتا جناب جبریل نے تو فضا تینوں نہیں پتا جس بھارج تو ہے نا میں اتنے بہی لے کے آنا فضا پہ اتنے آدھی ہے جبریل بڑے بڑے دعوے نہ کر میں اس بھارج وہ چہرے بیکھن جڑے یا خدا بیکھن یا میں فضا میں شاہی چھڑ کے آئی ہیں حبش دی شاہی ملک دی شہزادی ہمیں کہ اتھے آ کے برتن دھونی ہے اتھے آ کے بہاری دے لیے فیزا کدے ملک یاد آیا ہی اٹھا جو کدے آڈر چل دے ہیں فیزا مسکرا کے آتی ہے حبش دے تخت پہ کے ہیت ملک دی شاہی کرنا اور بات ہے پتول دے گھر دے برتن دھو کے ملائکہ دے شاہی کرنا اور بات جناب فضا اپنے حجرت
اپنے خیمے جناب فیضا بیٹھے تے امام حسن کو رسول پاک آکھے حسن بیٹا اج شام دی سادی روٹی اج شام دا ساڈا کھانا تیری اما فیضا کولے بند پتا کر رہا کوئی انتظام کیتا سی امام حسن بادشاہ سے آئیں تے جناب فضا مصلی عبادت تے عبادت کر رہی ہے سلام پھیرے حسن دی نگاہ پہ حسن بیٹا کیویں ہے دیکھ کے تے اماں فضا کام نے بھیجا ہے سارے کھانے دا اہتمام جو تیرے کولے اماں سارے کھانے دا اہتمام نہیں کیتا بی بی جٹھے سجدے کہہ دو وقت آسمان دو وقت حسن دو میں کیا کہ بیٹا پنج نانے بابے ماں ساری اموات شام نو کر باقیاں دی تعداد
کٹ لے مزدوری نہ چھوڑے ہندی میری باقی رقم والا بڑا مار ہے مسلمان ایک جملے کا حکم ہے بس وہ پڑھ کے مولا دے بڑا خان آ گیا انہاں دے حوالے میں عمل کرنا چاہتا ہوں جو کچھ اللہ نے اس بیڑے کو دیتا ہے اس کا نام فضائل ہے جو کچھ امت پہنچائے اس کا نام وسائل ہے واہ بھائی واہ واہ جتنا دن آپ کی ہائی پر چھوڑیں کبڑے والے اتنے کوئی امت مسائل پہنچائیں میرے ڈیک سو تو تھوڑی ہائی نکل سی اتنے امت آل محمد دے گھرانے نو مسائب دیتے ہیں جو پورے رستے کربلا گھن کے شام تک جڑی چپ کر کے گئی ہے وہ علی اصغر دی ماں مرحبا مرحبا میں کوشش کریں ہی کہاں جا بنی میری نجات ذریعہ بن گئی میرے حق کی دعا کر چھو میں جوانی نصیب ہو بھی جڑی چپ کر کے گئی ہے وہ علی اصغر دی پاک ماں بی بی کچھ دکھنڈ دے چاچا جی دو کم کر دی گئی ہے جوانی نصیب ہو بھی کیڑ ہے کہیں کہیں ملے نماز پڑھے کہیں کہیں ملے اصغر دو بے کیا دیا ہی تیرے پیگے دی موسم آئی مرحبا مرحبا تیاری کرا مسلم دی اصغر تیرے پیگے دی موسم آئی تیری سانگ دی موسم آئی مات کے زدار پورے رستے چپ کر کے گئی ہے کتنی ہائی کرے سے کتنا ماتم کرے سے ہک کی جان کو لیے اتنے دھیان دے پے کے بیٹھے ہو اگر دل نرم ہو جائے تو ہے کر چھوڑے ہک کی جان کے بولیے جدائی نہ اعلان کیتا ہے نہ حلب دا بازار سجاؤ کھیوڑے آلیو حلب دا نام آئے دعا مگی کرو اشارہ کرائی کرائی پوتر نال پاک آئے دنا ہوئے مرحبا مرحبا ہمیں حق بڑھتا ہی ہے بیٹھ کر کے رو دے پائے ہو اشارہ کرائی کسے بھتری جے نال پھپی قید نہ ہوئے بابا جی اشارہ کرائی کسے بھیرا نال بھیڑ قید نہ ہوئے اللہ دا نام ہے بی بی دی سجاد میرے قریبا سجاد قریب ہے بی بی دی سجاد سجاد میں تیری منت کرے نیا انہاں کو آنکھ میں کوئی اس بازار چھو نہ گزار رات ودی ہوئی رات ودی ہوئی دو دن میں ہک بیٹھ رات ودی ہوئی ہے سیدہ دے اما ہک کے گل دا جواب دی بازار تا اگے عبور کر رہی اما اس بازار چھو رش دھیرے یا پتھر زیادہ لگنے ہیں جتنے چٹیاں داڑیاں دے بیٹھے ہو جدا سجاد پوچھا ہے نا رش دے رے یا پتھر زیادہ لگنے ہیں پتر دے گل وچ بہی پا گیا دی ہے سجاد رش دی بات نہیں جڑے اگے عبور کر رہی ہیں او عام شہر آئے نے میرا بے کش سجاد اٹھے میں نو جانا نالا مرحبا مرحبا بھائی ہائے قبول ہوئی ہے جوانی نصیب ہوئی سجاد اٹھے میں نو جانا نالا کوئی نہ مرحبا بھائی تک کربلا پر بابا جی دعا پر میں دے رہا سجاد اٹھے میں نو جانا نالا کوئی نہ سجاد عورتہ مقام دی چھت تے بیٹھی ہیں جڑیاں میرے گھر وچ کپڑے دھوندی ہیں میرے گھر وچ برتن دھوندی ہیں سجاد ماں دی غربت دیکھ جڑیاں برتن دھوندی ہیں انہاں دے سراں تے چادراں بھلا بھیا جنا ہے کیتی ہے جڑیاں برتن دھوندی ہیں او جوانی نصیب ہوئی انہاں دے سراں تے چادراں میرے وال کھلے ہوئے میں صدقے تھی ماں سجاد قبلہ ایسا جواب دیتا ہے نگری حلب دی حل گئی امام سجاد رو کے ادن اما ہکے گل دا جواب دیو اگر شامی میں دی من نہا تا تو سانی جگا واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ سین ترا پرس قبول فرما بے بھلا ہو یا اگر میری من نہا تا تو سانی جگا ایک اور ہر کہیں سنی چاری پنج منٹ بقایا میں پڑھنا ہر کہیں سنی جی میں شبیر دی دھی جیندے نام نال امام مرگا ہے اس معصومہ سنی ہے ہی میں کہنے سنی ماں دی بولا کھڑی آدھی کھڑی اما ایک دفعہ وقت دسا کیڑا شہر ہے آئے انہوں نے آگا کیڑا سے دعا کرنے کیڑا شہر ہے بی بی آدھی تیرا نانکا تے میرا پیکا شہر ہے جدہ یلم تلے ویسے تلی ہائے ضرور نکل سی
جدا نام کیا تا لفظ آئے اس ویلے مسومہ دیکھ کیا دی اما تسا اعلان کیتا ہے جو میرا پیکا شہر ہے میری پھٹی آلی اما عمل تے سنائے اما جے اجازت دے میں تیرے پیکا دے دار کو پھٹی آلی واسطے ایک چادر مانگا صدقے صدقے بلا ہوئے یار بلا ہوئے بسم اللہ کرا حوصلہ بابا اسمین دے قریب ایک چادر مانگا ماں بیٹی آدھی تیرا نانا نہیں آدھی نہ ہوئے نانا میری نانی کا گھر ہے اگلی حسرت بری گل کی تھی حسین دی تھی آدھی اما شکر کر تیرے پیکا دا دروازہ لتھا پر پایا بس اجازت ہند کے نام کے دروازے پہ آ کھڑی ہے اندر قدم نس رکھا کیوں متا کی جھڑا چلے کیڑے والے جھڑکا دی دری ہوئی ہے امنا خاتون بی بی رباب سلام اللہ علیہا دی والدہ نا بی بی مصلی تے بیٹھے ماتمی عزادارو پہلا وین حسین دی بھی کی تے کوئی ہے جڑا میں کو ہک چادر دے دے امنا خاتون دی دئی میرے قریبا اگے جے دی آواز آ دئی کھانا دیو اگے ا دی پانی دیو اج ہے کوئی بچی تے منگدی چادر آئے میرے گھاری چادرہ پیان چاہ کے دروازے پہ وقت اگر تھوڑیاں میں بازار چوبیاں مگا دیں دیاں آمنا دی اس بچی دی میں دیکھنا تئی میں آواز آئی ہے جی میں پیدے ویڑے چو سالا دی میری ربا پلے دی آئی کیبڑے آلے ہو دی چادرہ چاہ کے آئی ہے بچی دا چہرہ ڈٹھا سی ہاتھ کم ہے مرحبا آدھی مانی رسیاں میرے بابے دے